کیا بات ہے زندہ باد، تاڑیاں میں زوردار تاڑیاں جی، ہاں شیخ با زندگی زارا سردار الحاج مانے سفر اقبال شیخ چمنا رئیس صاحب کلی مولا ضلع جمشید لکھی آلا کیا بات ہے جی کیا بات ہے شیخ صاحب زندہ باد اسٹیڈیم چنگا ماشاء اللہ بڑا اسٹیڈیم سلطان بجے دے ہوٹا نو کھیل لی تھی او میں نے روا بڑ تے آ گیا ہے بجے دے تو سے بن جا دی نا بن چلا خان جو کھیت راڈے رے وال گڑا دائیں لے گڑا جوی گڑا حمزہ مڑی مہربان دی گڑا فیصل بہین واہ واہ جی واہ ڈی آئی خان دے مہمان شکریہ ذرا ਅਲੇ ਸਹਿਬ ਨਾ ਲੜਿਆ ਕਰ ਤੇਰੇ ਵਤਨ ਉੱਤੇ ਜੱਟ ਕਮਲੇ ਰਮਲੇ ਆ ਬਾਜੂ ਜਾਸੀ ਨਦਾ ਦੇ ਬਸ ਸਲਾਮਤ ਰਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਚਾਰ ਗਰੀਬ ਰਲਾ ਬਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਭਾਈ ਰਸ਼ੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਭਲੇ ਕੇ ਅਪਲਾਦ ਕੀਤੀ ਸਹਿ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਭਾਈ ਮਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸਹਿਬ ਪਲਾਦਾ ویڈیو دکھا دینا بندے پہ ویڈیو دکھا علی خان بلوچ نے بڑی مہربانی حوصلہ افزائی کے مغرب بھائی علی خان بلوچ نے حکم کا نام تو رہے جناب بلوچ کا نام تو رہے اوپر کوٹ ویڈیو دکھا دیں صاحب خان بڑی مہربانی ویڈیو اچھا سے یوٹیوب دکھا دیں ہاں نگران خان یہ دیکھو بھیا مکمل ویڈیو بن دی پئی انشاءاللہ ساری یوٹیوب پہ اپلوڈ ہو سی وہ لائک دی رزلٹ اس پر غیر لازم سبسکرائب کرنا ہے بلین تو کبھی سیو کرنے آنے کا چیک کر دیں چھوڑ موبائل چیو دے مو زالم رزلٹ ہوندا ہے نا او مٹرولا جے نا بار بادشاہ دی ڈاکٹر نے کی نوکر کی رشید خانہ صاحب عمران حیدر صاحب بغداد نرم گھنگوٹی میں ان شاء اللہ دکھ پہ دے دے دوری مجبور اللہ تعالیٰ سے ملے مو کوئی تے سینہ دوری سچا دوری ہے تیرے شہر تے ہمارے جائے دی میں روڑ دار داری ہے نہیں اکی پوائنٹ اکی آل بھلے زفر اقبال کے کا من سے رئیس صاحب شہر ضلع خوشحال ماجی خان میاں والے دکھتے ہیں ہاں جی واہ
زلفی مار دے بھائی عمران حیدر سے تم گجرات خوش ہو گئے چاہیے اللہ تعالی مرحوم خان افضل خان جنت الفردوس جل مکان عطا فرمائے قاضی راو دنیا جاتا بسم اللہ زبیر خان زندہ باد کیا بات ہے گیرا بڑی مہربانی اچھا جزا پیر صاحب زندہ باد با پیر صاحب کیا بات ہے پیر صاحب زندہ باد ہائے نازی جی اڈیروال ہاں صحیح گل ہے کون کیسی کون جائی کون نہیں ہوندا تھا تری رضو پنجی زبیر بھیا میں پتا ہی کون میچ پیا پہلا مقابلہ اوارڈ کے مقابلہ چمٹ کے